वेलकम बैक नाजरीन। जी उमर साहब, अभी बात हमारी हो रही थी कि कौन से टैक्सेस लगाए गए हैं और कौन से नहीं लगाए गए जी जी और उसका क्या फ़ायदा या नुकसान होगा। उसमें बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है जो मैं पहले बताता कि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन तो ये गलत है, ये लोग चैलेंज करेंगे और ये इंशाल्लाह ताला हाई कोर्ट्स में मुझे लगता है रिलीफ भी मिल जाएगा लोगों को। अभी अगर हुकूमत चाहती है कि इन लोगों के साथ मिल बैठे, इसका एक मिड वे निकाले। जैसे आपने कहा 2016 में अगर टैक्स कलेक्शन करनी थी ना, तो उन्होंने एक मिड वे दिया कि एफबीआर रेट और डीसी रेट का फर्क का 3% टैक्स कलेक्ट होता था और वो पैसा वाइट हो जाता था, डिफरेंस टैक्स आप पे कर, उसका कोई पूछ पड़ती नहीं होती थी। अभी भी हुकूमत को ऐसा चाहिए। अभी मैं एक आपको बड़ी मज़ेदार बात बताऊं, चेयरमैन एफबीआर ने 2-3 दिन पहले खुद टीवी पर बैठ के, वैसे भी उन्होंने निजी महफिलों में जिक्र किया कि जी लोगों को चाहिए जितनी अपनी जायदाद उन्होंने डीसी रेट पर डिक्लेयर की हुई है उसको अंडर वैल्यूड एसेट्स में जाकर दोबारा उसकी वैल्यूएशन कर लें। अगर मैं इसकी मिसाल इस तरह देता हूँ, एक प्लॉट मैंने डीसी वैल्यू पर 50 लाख का डिक्लेयर किया, मैं एमनेस्टी में जाकर उसको 2.5 करोड़ का डिक्लेयर करता हूँ और उस पर 1.5% टैक्स दे दूँ, तो आप ये यकीन करें अगले 10 साल क्या कभी मुझे उसके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स लगेगा ही नहीं। ये एक ख़ास तरीक़ाकार है जो एफबीआर ने खुद एमनेस्टी में वज़ा कर दिया है, जो मेरे जितने दोस्त जो प्रॉपर्टी के अंदर लेकर इन्वेस्टमेंट करें उन सबको वो अडॉप्ट करना चाहिए। उमर साहब, ये तो वो लोग करेंगे जिन परचेज से सेल से कोई ताल्लुक नहीं, जिनके हैं वो तो कर देंगे, लेकिन जिनका बिजनेस है वो क्या करेंगे? जिनको आज वो खरीदा, कल बेचना है, कल उसको मुनाफा मिल गया, परसों मिल गया, उसको उसने बेचना, कारोबार करना है। उसके ऊपर तो पहले वाली बात है कि वो लोग जो है उनके ऊपर ये जो टैक्स करने की कोशिश कर रहे हैं ये गैर है नहीं है। अच्छा, ये एमनेस्टी स्कीम खास तौर पे ये प्रॉपर्टी सेक्टर के लिए लाई गई है अगर देखा जाए तो इट इज़ अ टेलर्ड एमनेस्टी स्कीम। लग रहा है कि कुछ दोस्तों को नवाजने के लिए लाई गई है। तो कराची के ताजर हैं जिनकी शायद सेलें नहीं डिक्लेयर्ड, कुछ और प्रॉपर्टी वाले दोस्त हैं जिनकी प्रॉपर्टी अंडर वैल्यू डिक्लेयर्ड है, उन लोगों को लाजमी तौर पर ये हमारे वही तबके हैं ना जिनको हमेशा फ़ायदा पहुंचाया जाता है। अच्छा, ऐसे कौन से कवानीन है जिनको यहाँ तब्दील करके प्रॉपर्टी सेक्टर को रिलीफ दिया जा सकता है? सबसे जो नए लगाए गए उनको ख़त्म करके उनको नए लाए जा सकते हैं। अभी आप देखें इस बजट में भी जब अगर एक फ़ौजी अफसर या सरकारी अफसर वो प्लॉट अलाट करा के बेचेगा तो उसको होने वाले कैपिटल गेन पर 50% छूट दे दी गई है। ये पहली तो बात है, बड़ी गैर मुनासिब बात है। सिविलियंस का क्या कसूर है? यही छूट इसको एक्सटेंड कर दे सबके लिए तो सबका मसला हल हो जाएगा। पहले प्लॉट पर एटलीस्ट जो है, पहले मैं आपको बताऊं हमारी हुकूमत का 50 लाख घर बनाने हैं हमने। पहला घर हर बंदे की बुनियादी जरूरत है, पहला प्लॉट खरीदना हर बंदे की जरूरत है, उस पर किसी किस्म का टैक्स नहीं होना चाहिए। हुकूमत ने उसमें भी लगा दिया 5%। मैं तो कह रहा हूँ 0 टैक्स होना चाहिए। आप देखिए अगर आपने हुकूमत ने अपने मैनिफेस्टो पर अमल करना है, मैं उसके मैनिफेस्टो की बात कर रहा हूँ, अपनी बात नहीं कर रहा, उस मैनिफेस्टो को फॉलो करे। पहली परचेज जो प्लॉट की या घर की है उसको टैक्स फ्री किया जाए। आप देखें कैसे, क्यों नहीं लोग घर बनाएंगे? यानी कानून की खिलाफ वर्जी भी खुद ही कर रहे हैं, खुद मैनिफेस्टो के खिलाफ जा रहे हैं। आप हर तरह का टैक्स करते जाएंगे, कौन खरीदेगा घर? पहला खालिद महमूद साहब, आपकी प्रॉपर्टी सेक्टर एसोसिएशन है, आप भी उसमें हिस्सा है उनका, अब क्या लाहे अमल तैयार कर रही है? क्या पहली बात तो मैं जैसे इकबाल साहब ने की है, इस बात को मैं सेकंड करूंगा कि अगर तो ये होता अवामी बजट तो ये डेफिनेट ऐसी बात उन तक पहुंचती कि यार हर बंदे का बुनियादी हक है घर बनाना और प्लॉट लेना और उसके ऊपर घर बनाना, और हुकूमत भी चाहती है कि घरों की शॉर्टेज है। हम 50 लाख का टारगेट वो रख रहे हैं अपने लिए कि हम घर 50 लाख घर बना के देना चाह रहे हैं। वो कैसे होगा? यानी मुझे समझ नहीं आती कि आप अपने ही नारे के ऊपर उसी के अगेंस्ट आप फैसले कर रहे हैं। जो प्राइवेट सेक्टर जो घर बना रहा था अब उसको भी रोक रहे हैं, उससे बेरोजगारी का सैलाब आएगा, उससे आपकी जितनी इंडस्ट्री जो पहिया चल रहा था जिससे ट्रेडिंग होती थी वो सारी की सारी इंडस्ट्री आपकी कोलैप्स करेगी। तो हुकूमत किस तरह? खालिद साहब, वो तो देखो IMF की कुछ शरायत हैं जिनको पूरा करने के लिए बजट भी उन्होंने उस पे मैं सर उस बात पे भी आता हूँ। उसके बाद अभी इकबाल साहब ने ये बात की है, ये तो ठीक कर दी इन्होंने, हालांकि ये उन तक बात उनके कानों पे पहुंचनी चाहिए हमारी मीडिया के थ्रू कि यार उन गरीबों का जिनकी घर की वो छत नहीं है उनको भी आपने इन्हीं के साथ रख दिया जो ट्रेडिंग करते थे। एक तो ये बड़ा वैलिड पॉइंट है, मैं इसको सेकंड कर रहा हूँ। दूसरा सर ये है, जैसे अभी उमर इकबाल साहब ने कहा कि उनको जो जिस बंदे ने पहले अपनी एक एसेट डिक्लेयर किया हुआ है वो डीसी रेट या जो भी FBI रेट था उस वक्त, तो किसका बनाया हुआ था? ये हुकूमत का दिया हुआ था। तो आज वो कह रहे हैं कि जिन्होंने पहले डिक्लेयर किया हुआ है आज वो उसके ऊपर आके 1.5% दें और उसको मौजूदा वर्थ के मुताबिक
ہمیں ٹیکس دے تو وہ ہم ان سے نہیں پوچھیں گے. تو یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں ظالمانہ طریقہ ہے کہ جب آپ کا اس وقت آئین تھا اگر اس کے تحت اس نے وہاں ڈکلیئر کیا ہوا تو اس کے اوپر آپ وہی بات آئے گی جو فائلر اسی کا آپ گلا گھونٹنے جا رہے ہیں. ان کے اعتماد کو بھی ٹھیس پہنچائی ان کے گئی. اعتماد کو ٹھیس پہنچی اور ان کا پیسہ وہ کیسے بھیجیں, کون سے سیکٹر میں بھیجیں. میں یہ سوال کرتا ہوں آپ کے میڈیا کے چینل سے کہ مجھے بتائیں کون سا سیکٹر چل رہا ہے. اگر ریل اسٹیٹ کا سیکٹر چل رہا تھا تو اس کے اوپر بھی آپ نے قدغن لگا کے تو آپ نے تو فورن ریمیٹنس کو روک دیا. ان کو آپ نے کیا فیسیلیٹیٹ کیا, بلکہ وہ تو آپ کو چاہیے تھا کہ وہ پیسہ جب پاکستان میں آتا تو وہ جنریٹ ہوتا ہے, ٹریڈنگ ہوتی ہے, مختلف انڈسٹری کو فائدہ پہنچتا ہے. تو اب وہ بھی انہوں نے ایک سورس تھا جو ان کے لیے سیف تھا. شاہد بھائی یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات ابھی خالد صاحب کر رہے تھے, آپ کا سمجھ کہ اس کو کس طرح دور کیا جا سکتا ہے؟ جو آپ کے سیکٹر کے جو مسائل ہیں آپ کو کیا بہتر لگتا ہے, کس طرح ترمیم ہونی چاہیے, کس طرح کے اصلاحات ہونی چاہیے تاکہ یہ سیکٹر دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے؟ جی دیکھیں جی, مین چیز جو ہے وہی والی بات ہے جی کہ آپ مرغی نہ کھائیں انڈے کھاتے رہیں, لوگوں کو آپ فیسیلیٹیٹ کریں. ہم ایز اے ایمبیسڈر ہونا چاہیے گورنمنٹ کے, ہم لوگوں کو موٹیویٹ کریں آئیں بھائی ٹیکس دیں, یہ آپ کے لیے بہتر ہے. آپ بھائی ان 4 لاکھ لوگوں کو ابھی چھوڑ دیں, نئے 4 لاکھ لوگوں کو آپ جنریٹ کریں بجائے کہ آپ جو آپ کو شاید بھائی اس میں یہ بھی گردے مسئلہ ہے, ہے. اب جو کینٹین ہولڈر ہے فائلر ATL لسٹ میں ہے جس کا نام, اگر اس پر ٹیکس 30 لاکھ لگتا ہے, جو وہ فائلر نہیں ہے وہ تو 60 لاکھ بھرے گا, ڈبل بھرے گا, لیکن اس کے لیے تو نقصان دہ ہے. لیکن اس کا بزنس پہ کس طرح اثر ہوگا؟ نہیں جو لوگ بلیک منی کو وائٹ نہیں کرنا چاہتے اس لیے. نہیں ایسا نہیں ہے. پوری دنیا میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ بلیک اکانومی سے ہے چلتی ہے, امریکہ میں بھی بلیک اکانومی ہے, آپ چائنا میں دیکھ رہے ہیں. آپ اس کو 100% ختم نہیں کر سکتے, ہاں آپ منیمائز کر سکتے ہیں. جو لوگ آپ کو ٹیکس دے رہے ہیں وہ ایک جو ہمارا ایک ان کو نہ چھیڑا جائے, آپ چاہتے ہیں نئے ٹیکس پیئر تلاش کیے جائیں. جو ریل اسٹیٹ سیکٹر ہمارا تھا, جو ایک بڑا, میں چھوٹی سی ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. ہم مثلا گوادر میں بات کر, میں گوادر میں بڑا اللہ کا شکر ایکٹیولی کام کر رہا تھا. گوادر میں کوئی تقریباً 60-65 ہزار لوگوں کی آبادی تھی ان 2016 میں. جی جی. جب ہم 2016 میں ادھر گئے تو کوئی 60-65 ہزار کی آبادی تھی, تو ہمیں ہر چیز کے ایشوز تھے. مثلا AC والی شاپس نہیں تھی, گلاس کی نہیں تھی, بش ایلومینیم کچھ بھی نہیں تھا. جب میں نے آفس بنایا تو ساری چیزیں مجھے کراچی سے لے کے جانا پڑی. اب یقین کریں کہ ودن 2 year ٹائم جب مارکیٹ ادھر چلی ریل اسٹیٹ کی, صرف ریل اسٹیٹ ایک سیکٹر کی میں بات کر رہا ہوں, باقی سیکٹرز کی نہیں بات کر رہا, ریل اسٹیٹ میں چلی تو تقریباً جو پاپولیشن تھی وہ تقریباً 4-4.5 لاکھ لوگ چلے گئے. اور اس کے بعد میں نے دیکھا ہے کہ ادھر بہت اچھی کپڑے کی دکانیں کھلی, بہت اچھے ریسٹورنٹ کھلے, بہت اچھے ہوٹلنگ شروع ہو گئی. تو اب ہر جو پیسہ آتا ہے نا کسی بھی آپ کے انڈسٹری میں, وہ پیسہ سرکولیٹ کرتا ہے. میں اگر ریل اسٹیٹ کا آدمی ہوں تو پیسے میں نے اپنے پاس گھر میں نہیں رکھنے, مجھے کوک بھی چاہیے, مجھے آفس بوائے بھی چاہیے آفس کے لیے, مجھے ورکر چاہیے. اب ان کا ساتھ آگے روزگار چلتا ہے, آگے اسکول چلتے ہیں, آگے سارے ادارے اسی طرح سے چلتے ہیں. ایک سیکٹر جو آپ کا گورنمنٹ نے ایک چلتا چلاتا کاروبار تھا, بزنس تھا, اور جس سے گورنمنٹ کو ٹھیک ٹھاک. اچھا شاید بھائی اس میں آپ کو اختلافات اس کے DC ریٹ سے ہے, حکومت کے یا FBR کے ریٹ سے ہے, ان کی ویلیویشن سے فرق نظر آتا ہے, کیا مشکلات کیا نظر کہاں جی اگر دیکھیں آپ نے جو DC ریٹس ہیں وہ 80% آپ نے آٹومیٹکلی بڑھا دیے. تو میں چاہتا میرا خیال ہے کہ DC ریٹ جو ہے وہ ٹھیک ہے, چل رہا تھا, ٹھیک ہے 80% بڑھ گیا, آپ کو مزید کو ٹیکس لگانے کی ضرورت نہیں تھی, آپ اسی کو کنٹینیو کرتے. آپ اگر FBR کے ریٹس کچھ اور ہوں گے, اب سپوز FBR کہتا ہے, چونکہ FBR فیڈرل گورنمنٹ کا ادارہ, وہ کہتا ہے جی کہ کروڑ روپے کا ریٹ ہے, DC ریٹ ہے وہ کہتا ہے جی کہ 40 لاکھ روپے کا. اب میں کنفیوز ہوں کہ میں کنفیوژن کو دور کرنا, جی کیا کروں گا میں, یہ پاسبل نہیں. جی جو مارکیٹ ویلیو پہ ٹیکس لگائیں یا FBR کے ٹیکس اس پر ریٹ, میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو بائی ڈیزائن بائی پلان جو ان کے مشیر ہیں وہ اس طرف دھکیل رہے ہیں کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چلے جائیں. بالکل صحیح ہے. عمر صاحب, شاید بھائی نے اشارہ تو تھوڑا سا دیا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ریٹس کا فرق ختم ہونا چاہیے؟ دوسرا ایک معاشرت کو ہمارے کو چلانے والے تو ہمارے وزیر خزانہ صاحب ہیں, وزیر مملکت برائے ریونیو محمد اظہر صاحب ہیں, ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب ہیں, رضا باکر صاحب ہیں, چیئرمین شبر زیدی صاحب ہیں. معاشرت کو تو وہ چلا رہے ہیں, پراپرٹی سیکٹر یا دوسرے سیکٹر تو کوئی نہیں چلا رہا. ان کو کس طرح اس لائن پہ لایا جائے؟ یہ جو معاشرت کا پہیہ ہے وہ 6-7 اداروں سے نہیں چلتا, یہ دوسرے ادارے اس کو چلانے کے لیے, ان پہ جو ایٹم بم گرایا گیا ہے اس کو کس طرح ہٹایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جو آپ کا سوال بڑا ریلیونٹ ہے.
جی جی معیشت کا پہیہ نہ وزیر خزانہ چلا سکتا ہے، جی جی نہ ریونیو کا منسٹر چلا سکتا ہے، نہ FBR چلا سکتا ہے. نہیں وہ تو وہ انسینٹو وہ میں- پریس کانفرنس کرتے ہیں، خود کہتے ہیں میں چلا رہا ہوں، نہیں، وہ کہتے ہیں میں نہیں، چلا وہ رہا ہوں، بھی وہ غلط کہتے ہیں ہے. میں چلا رہا ہوں. جی جی انویسٹر کانفیڈنس جب بلڈ ہوتا ہے جی جی اس کے بعد معیشت خود بخود چلتی ہے. حکومت کا صرف کام ایک سازگار ماحول پیدا کرنا ہوتا ہے، جی جی اور حکومت کا کاروبار میں کام نہیں ہوتا. ہماری حکومت کا خام خیال یہ سازگار ماحول دیتے ہیں. جیسے میں آپ کو 50 لاکھ گھر بنانا ہے، حکومت کے پاس نہ ریسورسز ہے نہ کوئی پراپر. ان کے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ بات کرتے، ان کے ساتھ کہتے جی ہم آپ کو یہ انسینٹیو دیتے ہیں، آپ 50 لاکھ گھر بنا کے دے لوگوں کو. یہاں پر 5 مرلے کے گھر بنتے، اس کے بجائے کہ آپ نے 5 مرلے کے گھر پر بھی ٹیکس کی چھوٹ ختم کر دی ہے. جی جی. یہ تو یعنی کہ آپ نے بالکل. اچھا عمر صاحب، اب جو کمیشن لینے والا تھا سیل پلاٹ کو فروخت کروا کے کمیشن لینے والا تھا، وہ مارا جائے گا، بلڈر مارا جائے گا یا انویسٹر مارا جائے گا؟ تیسرا یہ بھی بتائیے گا منسٹری اسکیم بھی آ چکی ہے، اگر یہ معیشت کا پہیہ 7-8 بندے نہیں چلا رہے تو وزیر اعظم صاحب خود اعلان کر کے رہے منسٹری کو ویل کریں. اس کے بارے میں بھی آپ نے بتانا کہ وہ کیا وجوہات ہیں، اور اس پراپرٹی سیکٹر کو ناکام کرنے کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا گیا ہے. لیکن بریک سے بعد آپ سے جواب لیتا ہوں. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.